अस्सलाम वालेकुम जी, मां तव्हांजी होस्ट अज़रा ख़ान। कीअं आहियो? सभु ठीकु आहियो? तव्हांजे पंहिंजे फेवरेट प्रोग्राम बिज़नेस स्टार में कीअं आहियो? सभु ठीकु आहियो? उमेद कयूं था सभु ठीकु हूंदो। ऐं बिज़नेस स्टार जिते तव्हांखे ख़बर आहे त असांजो जेको प्रोग्राम आहे बिज़नेस स्टार, उहो अहिड़ी शख़्सियतुनि सां हूंदो आहे, अहिड़नि शोबनि सां लाॻापियल माण्हुनि सां हूंदो आहे जेके बिज़नेसमैन टाइप हूंदा आहिनि, या जेके पंहिंजो कारोबार कंदा आहिनि, या पंहिंजो बिज़नेस खे अॻिते जेको आहे वधाइण जी सलाहियत उन्हनि में मौजूदु हूंदी आहे। पर हर बिज़नेस जेको आहे, ज़ाहिर ॻाल्हि आहे, हर बिज़नेस कामयाब बि न हूंदो, हर बिज़नेसमैन कामयाब बि न हूंदो। ऐं जेके कामयाब आहिनि उन्हनि केतिरी कोशिशि कई आहे, केतिरी काविश कई आहे, उनजे पोयां केतिरी स्ट्रगल आहे, केतिरी महिनत आहे, ऐं केतिरी जिदोजहद ऐं जेको आहे विढ़ांद खां पोइ उहा शइ उन्हनि खे मिली आहे। ऐं उहा जेका आहे शइ जॾहिं मिलण खां पोइ वरी हू पंहिंजे उन बिज़नेस खे फोकस करे हलाईंदा आहिनि, ओड़नि माण्हुनि सां असां कोशिशि कंदा आहियूं त हीउ प्रोग्राम कजे। ऐं अॼु बि असांजे हिन प्रोग्राम में जेका शख़्सियत मौजूदु आहे उहा कंहिं बि तारीफ़ जी मोहताज आहे कोन, छो जो पहिरियां तव्हां उनजा खोड़ सारा इंटरव्यूज़ ॾिसी चुका आहियो मुख़्तलिफ़ ॿियनि चैनल्स ते बि, ऐं असांजे चैनल ते बि हुननि इंटरव्यू ॾेई चुका आहिनि। असां लास्ट टाइम असां उन्हनि जो इंटरव्यू कयोसीं त हू काटी चेयरमैन हुया, ऐं जॾहिं काटी चेयरमैन जो नालो ईंदो आहे त हाणे भली असां उन्हनि खे एक्स काटी चेयरमैन चऊं, पर जॾहिं काटी चेयरमैन जो नालो ईंदो आहे त यकदमि जेको आहे असांजे ज़हन में अची ईंदो आहे त फराज़ुर रहमान साहिब जी ॻाल्हि यकीनन थी रही हूंदी। त अॼु असांजे प्रोग्राम में जेके आहिनि उहे मौजूदु आहिनि, ऐं सभ खां पहिरियां असां उन्हनि खे वेलकम कंदासीं। अस्सलाम वालेकुम सर, कैसे ठीक ठाक? सर, जैसे स्टार्ट में मैंने आपके लिए ज़िक्र किया कि जब हम काटी चेयरमैन कहते हैं अभी तक तो सब आपका नाम लेते हैं, अभी आपके उसमें पहले एक्स आ गया है, मतलब लग गया है, लेकिन वही जहन सबका। और जब हमने इंटरव्यू सर जो जॾहिं असां इंटरव्यू कयो हुयोसीं त उन में खोड़ सारियूं सर जूं काटी जे हिसाब सां ख़िदमतूं सर अंजाम ॾिनल आहिनि, खोड़ सारा सुठा कम थियल आहिनि, खोड़ सारियूं शयूं आहिनि जेके अञा रहिजी वियूं हूंदियूं, उन्हनि ते बि ॻाल्हि कंदासीं सर सां। त अहिड़ियूं कहिड़ियूं जेके ज़ाहिर ॻाल्हि आहे काटी में खोड़ सारा अहिड़ा कम हूंदा जेके प्रोजेक्ट्स हूंदा जिन ते ही कमु कनि पिया, ऐं जेके वरी अध में रहिजी बि विया हूंदा उन्हनि ते बि ॻाल्हि कंदासीं। पर हाणे जेको आहिनि ही वरी चेयरमैन आहिनि पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप ऐं पाकिस्तान कराची ग्रुप जा, त इन्हनि जे हवाले सां बि पुछंदासीं त इन्हनि में हिननि जो जेको कमु आहे उहो कहिड़ो आहे। ऐं हा, हिकिड़ो इहो सुवाल बि अॼु सर खां ज़रूरु कंदासीं त जेके नया माण्हू आहिनि, जेके नयो बिज़नेस स्टार्ट करणु चाहिनि था, उन्हनि खे छा करणु खपे, किथां खां स्टार्ट करणु खपे, ऐं बिज़नेस करण जा बि जेकी ज़ाहिर ॻाल्हि आहे कोई न कोई तरीक़ो हूंदो, या उन जा बि कोई अहिड़ियूं शयूं हूंदियूं ज़रूरु जेके माण्हू खे उन्हनि जो ध्यानु रखणु घुरिजे त जंहिंसां बिज़नेस में घणो नुक़सानु न पए। अगरि फॉर एग्ज़ाम्पल पइजी बि वञे थो त उन खां पोइ उन खां बचण जे लाइ कहिड़ो जेको आहे उपाउ वरितो वञे, उहो सर खां पुछंदासीं। तो सर, आपसे जो हमारी कचहरी है या हम जो बातचीत करेंगे वो वहाँ से स्टार्ट करेंगे। जब हम लास्ट टाइम आपका इंटरव्यू किया था काटी के हवाले से, तो आपने बहुत सारा अच्छा काम किया वहाँ पर, और जाहिर सी बात है वो सबके सामने ही है। तो मैं यहाँ से स्टार्ट करूँगी कि आपसे जब वहाँ पर हमने बातचीत की थी, तो जब इंटरव्यू ख़त्म हुआ था या फिर चला तो लोगों को पता चला कि आपने कौन कौन से काम किए काटी के हवाले से, और चेयरमैन एक बहुत बड़ी ज़िम्मेदारी होती है। तो यहाँ पर अब आप पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप के भी चेयरमैन हैं। तो पहले तो सबसे पहले तो ये मैं पूछना चाहूँगी, क्योंकि आपका जो वही बात कि हम जब चेयरमैन का नाम लेते तो सबसे पहले, अब कोई भी चेयरमैन हो लेकिन आपका ही नाम आ जाता है हमारे जहनों में, जिससे वहाँ पे आपने बहुत अच्छा काम किया, और बहुत ऐसे काम भी होंगे जो आपने अधूरे छोड़े भी होंगे। तो यहाँ पर अब आपका जो मेन फोकस है पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप में, वो कहाँ पे है? यहाँ से अपनी कचहरी को स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बहुत शुक्रिया अज़रा, आप बहुत ही अच्छे तरीके से आप ट्रांसलेट करती हैं। मैं समझ तो रहा था कि जो आप अपने व्यूअर्स को बताना चाह रही हैं कि बेसिकली स्टार्टअप ऑफ बिज़नेस कैसे होना चाहिए, और क्या अपना जो है वो क्या किन चीज़ों का ख्याल रखना चाहिए कि ताकि नुकसान कम से कम हो और आप फ़ायदे की तरफ जाएं। देखिए, सबसे पहले तो जैसे आपने सवाल पूछा कि कोरंगी एसोसिएशन ऑफ ट्रेड इंडस्ट्री इटसेल्फ, मैं समझता हूँ कि जी पाकिस्तान की सबसे फ़ाल एसोसिएशन अल्हम्दुलिल्लाह। और जैसे कि माजी में मैंने बताया कि इसकी बुनियाद मेरे वालिद हाजी फजलुर रहमान साहब ने रखी, और मेरे ऊपर कंधों पे बड़ी ज़िम्मेदारी थी, क्योंकि उसी ज़माने में एहसन मुनीर साहब जो हमारे पैटर्न इन चीफ थे,
تو ان کا انتقال ہو گیا. تو جب ان کا انتقال ہوا تو مجھے یاد ہے وہ لاسٹ ایونٹ تھا, گورنر سندھ ہمارے یہاں آئے ہوئے تھے, اور اس کے بعد جو ہے وہ کاٹی کافی بے رونق ہو گئی. صحیح. مگر بے رونق ہونے کے ساتھ ساتھ میری ذمہ داریاں بڑھ گئیں, اور پھر الحمدللہ کاٹی کے اندر جو ہائیسٹ پروگرامز ہیں اس کو کرنے کا ایج بھی اللہ تعالیٰ نے کے فضل و کرم سے مجھے حاصل ہے. اور اس کے ساتھ ساتھ ہم روڈوں پہ نکل کے ہم نے برسات اور طوفانی بارشوں کا سامنا بھی خود کیا. ہم نے نالوں کی صفائی کے حوالے سے, کیونکہ بلدیات میں جو ہے وہ ایشوز تھے اور چیزیں سیٹنگ میں نہیں آ پا رہی تھیں, تو ڈی سی علی زیدی صاحب کا مشکور ہوں, سمن جو ڈی سی اے سی تھیں وہ بھی ماشاءاللہ انہوں نے بھی بڑا ہمارے ساتھ تعاون کیا, اور اس وقت کی جو بلدیات کے جو ایڈمنسٹریٹر تھے وہ بھی ماشاءاللہ بڑا تعاون کرتے رہے. اور وجہ اس کی تعاون کی یہی ہوتی ہے کہ جب آپ خود اتر کے میدان میں اپنی کارروائی شروع کرتے ہیں تو پھر لوگ آپ کا ساتھ دیتے چلے جاتے ہیں. بالکل. تو وہاں سے یہی سیکھا کہ خدمت میں ہی انسان کی عزت ہے, اور آج تک لوگوں کے مسائل کے لیے لوگ مجھے فون کرتے ہیں, اور ان کو حالانکہ اس وقت جوہر قندھاری صاحب اس کو لیڈ کر رہے ہیں, اور اب انشاءاللہ تعالی ان قریب 1 اکتوبر کو ایک نئے پریزیڈنٹ آپ کو نظر آئیں گے انشاءاللہ. بات یہ حضرہ کہ یہ کنٹینیوشن ہے, اور یہ کنٹینیوشن چلتی رہتی ہے. کبھی جو آنے والا پریزیڈنٹ ہے اس کا فوکس کچھ اور ہوتا ہے, کبھی آنے والے پریزیڈنٹ کا فوکس کچھ اور ہوتا ہے. تو بس یہ میں سمجھتا ہوں, اور میں دعا گو ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ کہ جس طرح سے ماضی سے آج تک گراف اوپر ہی گیا ہے, تو آگے بھی میری دعا ہے کہ آنے والے اس پیرامیٹرز کو عبور کریں جو پیرامیٹرز میں نے سیٹ کیے. صحیح. اور انشاءاللہ تعالیٰ دعا گو بھی ہوں ان کے لیے کہ وہ انشاءاللہ تعالیٰ کریں گے. اب آپ آ جائیں اس طرف کہ جی کیا کام ادھورے چھوڑ گئے. تو اکثر ہم یہ سوچتے ہیں کہ جی شاید سارے کام ہم نہیں کرنے, تو کچھ کام میرا خیال ہے ہم نے نہیں کرنے ہوتے. وہ بیسکلی سسٹم ہوتا ہے, ایک سسٹم کے تحت چیزیں آپ اگر بنا کے چلے جائیں اور صرف واچ رکھتے رہیں تو وہ چیزیں جو ہے وہ آگے کی طرف موو فارورڈ ہوتی رہتی ہیں, اور ہر آنے والا برین جو ہے وہ ایک نئی طاقت لے کے آتا ہے اور نئی انرجی لے کے آتا ہے. اور یقینی طور پہ میں پر امید ہوں کہ انشاءاللہ تعالیٰ جو کام ہم نے نہیں کیے وہ کام انشاءاللہ تعالیٰ ہو جائیں گے. بالکل. اب آپ کا دوسرا سوال تھا پاکستان بزنس گروپ. پاکستان بزنس گروپ جو ہے وہ ہمارا ایک میں اس کا بانی ہوں, اور اس حیثیت سے جو ہے وہ اس کی چیئرمین شپ بھی میرے پاس ہے. تو اس میں جو ہے وہ ہمارا جو مین مقصد ہے وہ یہی ہے جو آپ کے اس پروگرام کا مقصد ہے. اچھا. اس میں ہم نے نعرہ لگایا ہے بنو کاروباری. اس میں ہم بات کرتے ہیں B2B کی, کہ بزنس ٹو بزنس جو ہے وہ اپارچونیٹیز کیسے حاصل ہوں. B2C کی, کہ کس طریقے سے لوگ جو ہے وہ آپس میں کنیکٹ ہوں. اس کے اندر ہم نے بگنرز کو بھی رکھا ہوا ہے, اس کے اندر ہم نے والنٹیئرس کو بھی رکھا ہوا ہے. ہم لوگوں کو کنیکٹ کر رہے ہیں, وومن انٹرپرینورس کو, کہ کس طریقے سے وہ اپنے بزنس کو جو ہے وہ کنیکٹ. اب بہت سارے ایسے ایلیٹ کلاس ہوتے ہیں کہ جن کے پاس جو ہے وہ آپ کا جانا یا آپ ان تک پہنچ آپ کی مشکل ہوتی ہے. تو اس کے لیے ہم نے جو ہے وہ GT ہم آرگنائز کرتے ہیں, گیٹ ٹوگیدرس کرتے ہیں. کل بھی ہمارے وومن ونگ ماشاءاللہ اب اتنا انڈیپینڈنٹ ہو گیا کہ کل وہ کوئی 100 افراد کا, بلکہ کل نہیں آج, کیونکہ وہ میرے ریگولر پروگرام چل رہے ہوتے تو میری کنفیوژن ہو جاتی ہے. تو آج ان کا جو ہے وہ ایک باقاعدہ ایک پروگرام انہوں نے ایک میٹ اپ ارینج کیا ہے, اور اس میٹ اپس میں اور تمام جتنی بھی چیزیں ہیں, سوشلائزنگ از اے کی آف سکسیس. سب سے پہلے جو ہے نا وہ آپ کو اپنے جو کمفرٹ زون ہے اس سے باہر آنا پڑتا ہے. بالکل. اور اس کے بعد آپ دیکھیں پہلے دن سے کوئی شخص, دیکھیں ضروری ہے کہ کسی کے پاس اربوں روپے بھی ہو تو وہ تجربے کر کے اپنے پیسے ضائع کر کے تو شاید کاروبار سیکھ جائے. مگر کاروبار سیکھنے کا جو مین طریقہ ہوتا ہے وہ آپ کو اس فیملی بیک گراؤنڈ سے تعلق رکھنا پڑتا ہے, یا آپ کو ان لوگوں کے درمیان بیٹھنا پڑتا ہے کہ جس سے آپ جو ہے وہ سیکھ سکیں. بالکل. ٹھیک ہے نا. تو بڑی بیسک سی نالج ہوتی ہے, اور بیسک سی نالج جو ہے وہ اگر آپ تک پہنچ جائے تو آپ ایک بہترین طریقے سے اپنے کاروبار کا آغاز کر سکتے ہیں. بالکل. تو اب تو ماشاءاللہ بہت زیادہ دنیا بھر میں اسٹارٹ اپس پہ کام ہو رہا ہے, اور لاسٹ ایئر بھی
میں نے بیان بھی دیا تھا کہ اسٹارٹ اپس پہ ہمیں کئی ملین ڈالر جو ہے وہ باقاعدہ یہاں پہ انویسٹ ہوئے ہیں اور مزید ہونے چاہیے، تو اس کے لیے حکومت کو جو ہے وہ اپنا کردار ادا کرنا چاہیے۔ تو اس میں ایک دوسرا ہم نے سبجیکٹ بھی رکھا ہوا ہے، وہ لرن ٹو ارن ہے، اس کو ہم نے آئی ٹی سے کنیکٹ کر دیا، یعنی ای کامرس ویب سائٹ، ای کامرس کنیکشن، کہ اس کے اندر جو لوگ، یعنی کہ اگر جو ہم استاد ہائر کرتے ہیں ان کو ہم یہ کہتے ہیں کہ اس بچے کو یہ $50 بھی ریونیو جنریٹ کرے، اگر یہ کر دیا تو سمجھیں یہ ہمارے لیے کامیابی ہے۔ تو اس کے بعد پھر ایک دفعہ انگلی پکڑ کر آپ چلنا سکھا دیں تو آپ بچوں کو بار بار تو نہیں کرتے نا، پھر وہ پیروں پہ چلنا شروع ہو جاتے ہیں۔ تو بالکل آپ نے شروع کے اندر جو ہے وہ اسی طریقے سے کرنا ہوتا ہے اپنا کردار، اور میں سمجھتا ہوں کہ ہمیں نبی اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی اس حدیث مبارک کو سے جو ہے سبق سیکھنا چاہیے کہ انہوں نے جو ہے وہ جب ایک شخص ان کے پاس آیا اور اس نے کہا کہ میرے پاس کھانے کو نہیں ہے، بہت غربت ہے، تو انہوں نے کہا کہ تمہارے پاس بیچنے کو کچھ ہے؟ تو انہوں نے کہا کہ میرے پاس فلاں چیز ہے، بس پوری طریقے سے نہیں مجھے یاد۔ تو وہ لے کے آئے، پھر انہوں نے اس سے جو ہے کلہاڑے کا دستہ جو ہے وہ لیا اور اس کی جو ہے چیزیں دیں، اس کے بعد اس کو بتایا کہ جی لکڑی جا کے کاٹو اور اس طرح کر کے بیچو۔ تو یہ ہمارے نبی سکھا رہے ہیں، بالکل ہمارے نبی کا کام تھا دین سکھانا، ٹھیک ہے، مگر وہ دین کے ساتھ اس کو معیشت بھی سکھا رہے ہیں۔ تو بات یہ ہے کہ اگر آپ معیشت سکھا رہے ہیں کسی کو تو یہ آپ نبی والا کام کر رہے ہیں۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ کسی کو اس کے پیروں پہ کھڑا کرنا، دسترخوان وسیع کرتے ہیں اور لوگوں کو کھانا کھلاتے ہیں، بہت اچھی بات ہے، بہت برکت والا کام ہے، مگر بات یہ ہے کہ ہمیں لوگوں کو ان کے پیروں پہ کھڑا کرنا پڑے گا۔ یہاں دادا کے زمانے سے جس خاندان کو زکوٰۃ جاری ہوتی ہے، پوتا بھی اسی خاندان کو زکوٰۃ دے رہا ہوتا ہے، تو یہ زکوٰۃ دینے والے کے لیے بھی لمحہ فکریہ ہے کہ اس نے اس کو اس کے پیروں پہ کھڑا کرنا نہیں سکھایا، حالانکہ وہ ان کا گریجولی بزنس جو ہے وہ ڈے بائی ڈے انکریز ہوتا چلا جا رہا ہے اور وہ زکوٰۃ زیادہ سے زیادہ دیتے جا رہے ہیں، مگر کیا یہ لمحہ فکریہ نہیں ہے کہ وہ زکوٰۃ لینے والے کو زکوٰۃ دینے والے میں کنورٹ نہیں کر پائے؟ تو ہمارے یہاں جو ہے وہ بیسکلی جو پروگرام کی آپ کی تھیم ہے میں اسی حساب سے چل رہا ہوں کہ ہمارے یہاں جو ہے وہ بیسکلی دیکھیں نا، اب سلائی مشین بانٹنے کا دور تو ختم ہو گیا، اور گھر کے اندر جو مردوں کے شانہ بہ شانہ جو عورت مل کر گھر چلاتی ہیں، آج تو میں کہتا ہوں کہ پورے گھر والے بھی مل کر، جیسے بہت پہلے ہم سنتے تھے تقریباً 8-10 سال پہلے، یہ شاید اس سے بھی زیادہ پرانی بات تھی کہ USA میں جیسے ہر بندے کو کمانا پڑتا ہے گھر کے اندر ابو 16، تو کراچی میں بھی، پاکستان میں بھی ایک وقت یہ آئے گا کہ ہر شخص کو کمانے کے لیے باہر نکلنا پڑے گا۔ تو یہ ہمیں لگتا تھا کہ بہت ہی کوئی مشکل بات ہے، ایسا ہوگا نہیں، مگر آج حقیقتاً عذرا آپ یہ بات جانتی ہیں کہ 120 گز کے گھر کو چلانے کے لیے 4 سے 6 لوگ گھر میں نوکری کرتے ہیں، تب جا کے وہ گھر چلتا ہے۔ بالکل صحیح۔ اور ہر شخص جو ہے وہ اپنی ذمہ داری نبھا رہا ہوتا ہے کسی طریقے سے۔ تو کیا بات یہ کہ ہم مہنگائی کا عالم یہ ہے کہ اس وقت جو ہے وہ آپ کو تو پتہ ہی ہے کہ اچھے اسکولوں میں پڑھانا اور یہ بیسک فیسلٹیز جو ہیں جس میں ٹرانسپورٹیشن آ گئی اور دوسری فیسلٹیز ہو گئی، یہ تمام چیزیں ہمارے پاس میسر نہیں ہیں، اور اسی طریقے سے جیسے جیسے آپ اربن سے رورل کی طرف چلے جاتے ہیں تو اور مشکلات کا سامنا ہوتا چلا جاتا ہے۔ تو میں سمجھتا ہوں کہ سب سے اہم چیز یہ ہے کہ آپ کے پروگرام کے توسط سے میں تمام نوجوان نسل کو یہ کہتا ہوں کہ دیکھیں، آپ اگر غریب پیدا ہوئے تو اس میں آپ کا قصور نہیں ہے، مگر آپ اگر غریب مرے تو یہ قصور آپ کا ہے۔ بالکل صحیح۔ تو بات یہ ہے کہ آپ کو کوشش کرنی ہے، جستجو کرنی ہے، اللہ پہ بھروسہ کرنا ہے، توکل کرنا ہے۔ بات یہ کہ سب سے بڑے بڑے مینیجرز ہوتے ہیں، GM ہوتے ہیں، کمپنیز کے CFO ہوتے ہیں، مگر وہ ہمت ہی نہیں پکڑتے کبھی زندگی کے اندر کہ وہ کاروبار کر سکیں، اور کبھی اگر کوشش کرتے ہیں تو نقصان کر لیتے ہیں، کیونکہ وہ ہاف ہارٹیڈلی کرتے ہیں، کیونکہ ان کے اندر خوف ہوتا ہے۔ آپ جس چیز کا خوف محسوس کرو گے وہ ہوگا لازمی آپ کے ساتھ، تو لہٰذا آپ نے اگر توکل اللہ پہ کر کے اور اگر آپ نے کام شروع کیا ہے تو میں سمجھتا ہوں اس سے بہترین کوئی چیز ہو نہیں سکتی۔ دوسری چیز یہ جو اہم چیز میں آپ کے ویورز کو بتانا چاہوں گا، وہ اہم چیز یہ ہے کہ آپ نے کام جو ہے وہ چھوٹے سے شروع کرنا ہے۔
اور آپ نے اپنی مثال دیکھنی ہے, اپنے شارٹ ٹارگیٹس بنانے اور ان شارٹ ٹارگیٹس کو اچیو کرنا ہے. کہ مثال کے طور پہ میں نے اس بزنس سے 30,000 روپے مہینہ کمانا ہے, تو آپ نے جب وہ ٹارگیٹ اچیو کر لیا تو آپ آٹومیٹکلی ری انرجائز ہو جاؤ گے, اور پھر 30 سے 40 پہ آ جاؤ گے, 40 سے 50 پہ آ جاؤ گے, 50 سے آہستہ آہستہ بڑھتے جاؤ گے. ہمارے یہاں اکثر نوجوان نسل جو ہے وہ یہ سوچتی ہے کہ جی کاروبار شروع کر دیا ہے, پہلے مہینے گاڑی خرید لوں گا, دوسرے مہینے یہ کر لوں گا, تیسرے مہینے یہ کر لوں گا. اچھا سر, آپ کی بات کاٹ رہی ہوں, بریک کا تھوڑا ٹائم بیچ میں آ گیا کیونکہ یہ تھوڑی اہم بات ہے. تو ہم جیسے ہمارا ایک بیسک سوال بھی یہی تھا کہ جو چھوٹے پیمانے سے اسٹارٹ کرنا چاہتے ہیں بیسیکلی وہ کیا کرے, تو آپ اسی پہ بات کر رہے ہیں. تو ابھی ہم چھوٹا سا بریک لیں گے. بریک वठूं था ऐं ब्रेक खां पोइ जेको आहे असां उन ते जेको आहे कंटिन्यू कंदासीं. त सर ॿुधाए थो जेके नंढे पैमाने खां कारोबार शुरू कनि था उन्हनि खे बेसिकली करिणो छा आहे. वठूं था ब्रेक. वेलकम बैक जी. हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हां सभिनी खे भली कार कयूं था ऐं असांजे हिन तव्हांजे फेवरेट प्रोग्राम में असां सां फराज़ुर रहमान साहब गॾु आहिनि ऐं असांजी ॻाल्हि ॿोल हली रहे बिज़नेस जे हवाले सां. जीअं असांजो सुवालु हुयो त जेके माण्हू नंढे पैमाने ते बिज़नेस स्टार्ट कनि था उन्हनि खे बेसिकली छा करणु खपे, छो जो हर को जेको आहे उहो लखनि जो मालिक त हूंदो कोन्हे को. ऐं जीअं सर ॻाल्हि करे रहिया हुया त 30,000 या 20,000 खां तव्हां स्टार्ट कयो था, उन्हनि खे कीअं मथे करिणो आहे, कीअं अॻियां वधिणो आहे. तो सर अब इस पर हम मज़ीद बात करेंगे. जैसे आपने बात की ब्रेक से पहले कि अगर कोई 30,000 से स्टार्ट कर रहा है तो उसको मज़ीद कैसे बढ़ाना चाहिए, या अगर उसमें कोई नुकसान हो रहा है तो उसकी क्या गलती है, क्या वजह है अगर वो नुकसान में जा रहा है तो. देखिए सबसे पहले जो है ना वो मुख्तलिफ़ किस्म के कारोबार होते हैं. सबसे पहले जो है वो इंसान को उस कारोबार के अंदर नौकरी करनी ज़रूरी है जो कारोबार वो करना चाहता है. सही, ठीक है. और उस महफिल में बैठना ज़रूरी है जो कारोबारियों की महफिल है. बिल्कुल. तो इसलिए ये बात जहन में रखिएगा कि अगर हम थोड़ी सी अपनी जो है वो एनर्जी को ये देखें कि हम पॉजिटिवली किस तरीके से अपने मुल्क के लिए किस तरह से अपना किरदार अदा कर सकते हैं. हम खुद अपने पैरों पे खड़ा होकर सबसे पहले अपनी फैमिली को सपोर्ट करते हैं. जब हम अपनी फैमिली को सपोर्ट करते हैं तो मीन हमारी फैमिली चलेगी तो हमारे इसी तरीके से हमारे घर चलेंगे, घर चलेंगे तो हमारा मुल्क चलेगा. ठीक है ना. तो आपकी सबसे पहली सोच जो है वो ये होनी चाहिए कि जी मुझे अपने पैरों पे खड़ा होना है. और उसके बाद जो है वो नंबर 2 आपके अंदर आज़म होना चाहिए. अब 30,000 रुपये से भी कारोबार शुरू हो सकता है. अब आप ई कॉमर्स का टाइम है. ई कॉमर्स के अंदर आपने जो है वो अपनी ई शॉप बनानी है. ई शॉप के ज़रिए आपने जो है वो मुख्तलिफ़ किस्म की चीज़ें प्रोडक्ट्स जो हैं वो लोगों से आप फ़ोटो खींचें. मोबाइल फ़ोन के अंदर सबके पास कैमरेज़ हैं, आप उनके फ़ोटो खींचें. फ़ोटो खींच के आप फेसबुक के अंदर फ्री पोस्ट करें. उसके अंदर चीज़ें बेचना शुरू करें. उसी में नफ़ा आना शुरू हो जाएगा. जब आप टारगेट लेंगे कि महीने में आपने 10 आइटम बेचे तो 10 आइटम के अंदर आपको 5,000 रुपये बचे तो आपको 50,000 रुपये बच गया. ठीक है. और आपके पास टाइम भी बच गया तो आप उसको मज़ीद यूटिलाइज़ कर सकते हैं. तो इसी तरीके से अगर किसी शख्स जैसे आप ये देख रहे हैं कि मैंने अभी जब मैं पूरा ये सर्कल चला रहा हूँ बनो कारोबारी के हवाले से, तो मैंने देखा कि औरतों में माशाल्लाह जो है वो डबल जॉब्स करने की भी जस्तजू बढ़ती चली जा रही है. एक जगह जो है वो बैंकर है तो दूसरी जगह वो रात को कैफ़े चला रही है. एक जगह वो IT इंस्टीट्यूट चला रही है तो दूसरी जगह रात को वो कोई और बिजनेस स्टार्ट कर दिया उसने. तो बात ये है कि ये विल की बात है. मतलब फीमेल में ज़्यादा आपने देखा, फीमेल से ज़्यादा पोटेंशियल देखा है. मैंने देखा है कि लड़कों में जो है उनको बैठकें चाहिए हैं, उन्हें चाय के होटल में बैठना है, उन्हें करोड़ों की अरबों की बातें करनी है. और वो कहते हैं ना कि वो ब्रोकर हजरात जो है वो सबसे लाइटली उनको ये फील होता है कि जी वो एक सौदा कराएंगे तो उनको जो है 3 लाख रुपए मिल जाएंगे तो उनका पूरा. बात ये है कि ये जो चीज़ और ये जो जहन है ना इससे बाहर आना पड़ेगा. हमें डेली अपने रूटीन को टफ़ से टफ़ करना पड़ता है. हमें अपनी ऑफिस की टेबल को
अपना बिस्तर बनाना पड़ता है, तब जाके कहीं एक कारोबार सेट होता है और कहीं जाके एक कारोबार जो है वो फ्लोरिश होता है। बिल्कुल। और अपने साथ साथ जो अपने लोग हैं उनका ख्याल रखते हुए चलेंगे आप, तो यकीनन कारोबार में बरकत होगी। बिल्कुल। तो ये तो चीज़ हो गई जो बुनियादी मैंने आपको बताई। और जैसे आपने कहा कि हर किसी के पास बड़ा सरमाया नहीं होता, बिल्कुल नहीं होता। कोई वालिदा के जेवर बेच के काम शुरू करता है, कोई कुछ करके काम शुरू करता है, तो उसे चाहिए कि पहले वो तजुर्बा करे। अगर उसने ऑटो पार्ट्स का काम करना है तो उसने ऑटो पार्ट्स की दुकान के अंदर नौकरी करनी है, पहले समझना है काम को। अगर बगैर समझे आपकी बात काट रही हूँ, लेकिन आपकी जो अभी आपने जैसे बिज़नेस के बारे में समझाया, तो दो बातें तो यहाँ बैठ के मुझे ही समझ आ गई कि जैसे आपने ये वर्ड यूज़ किया कि आपको अगर बिज़नेस करना है तो उसके साथ आपको नौकरी करनी है। नौकरी का मतलब त तव्हां उन बिज़नेस सां एतिरा जुड़ी वञो जीअं तव्हांखे रोज़ ऑफिस अचिणो आहे। अगरि तव्हां रोज़ ऑफिस न ईंदो त तव्हांजो बॉस तव्हांखे कढी छॾींदो। इन जे करे मतिलबु नौकरी जो मतिलबु हुननि जेको वर्ड यूज़ कयो आहे उहो इहो ई आहे त अगरि तव्हां पंहिंजे बिज़नेस खे, पंहिंजे कारोबार खे चाहियो था त रुपए मां 5 रुपया थियनि, त उन सां जुड़ी वञो, मतिलबु उन जे पोयां लॻी वञो, तॾहिं ई तव्हां स्टेप बाय स्टेप अॻियां वधी सघो था। ऐसे ही है ना सर? तो बिल्कुल अज़रा यही चीज़ है। और अपने कारोबार में भी नौकरी की तरह कारोबार करें। हाँ, ये नहीं कि जी मेरा कारोबार है, मेरी मर्जी में जाऊँ या नहीं। हाँ, सही बात है। तो बात ये है कि लोग जो स्टेबल हुए हैं, आगे बढ़े हैं और उन्होंने जो है वो माशाल्लाह एक पाकिस्तान का एक मुकाम बनाया है, तो उन तमाम लोगों के पीछे एक बड़ी दास्तान है, बड़ी मेहनत है, बड़ी जस्तजू है। हमें नज़र आती हैं जी चमकती हुई गाड़ी में वो जा रहा है, मगर वो चमकती हुई गाड़ी तक पहुंचने के लिए उसने कितनी कठिन मराहिल से गुजर कर उस चमकती हुई गाड़ी तक पहुंचा है। तो ये हमें सोचना पड़ेगा। हमारे माशरे की एक अलमिया ये है कि हम ये सोचते हैं कि जिसके पास ज़्यादा पैसा आ जाए तो वो तो हराम का होगा, हलाल से तो आ नहीं सकता, ऐसे सोचते हैं लोग। तो अब बात ये है कि कोशिश करें, जस्तजू करें। जस्तजू है तो मैं समझता हूँ कि चीज़ें आगे की तरफ बढ़ेंगी। यहाँ मैं इसके साथ आपके प्रोग्राम के तवज्जो से मैं चाहूँगा कराची बिज़नेस गिल्ड का भी थोड़ा सा तारुफ करा दें। कराची बिज़नेस गिल्ड में जो हालिया तकरीब कल हमने की, जिसमें हमने कराची का बेटा अवार्ड जावेद ओटो साहब को दिया और एक शानदार तकरीब का एहतमाम किया, उसके अंदर जो हमारा मकसद है, 2 चीज़ें हैं, बिल्ड कराची और कराची का बेटा। हम उनको खिताब देंगे कि जो लोग जो है अवार्ड से बाकायदा हम उसको नवाजेंगे। अच्छा, हाँ, मैं यही सवाल सोच रही थी कि कराची का बेटा जो है वो अवार्ड्स का मतलब नाम रखा है आपने जी, कि जो उसके मतलब लायक होगा उसको दिया जाएगा। तो ये मतलब क्या सोच के, कौन कौन से लोग ऐसे हैं जो आप जिनको समझते हैं? देखें, मैंने सबसे पहले इसमें इरादा किया था मुर्तज़ा वहाब साहब को, जब मैंने उनकी बारिशों में उनकी काविशों को देखा, क्योंकि वो बिज़ी थे। बिलावल भुट्टो साहब ने अब उनको अपना मुशीर ख़ास भी कर लिया है और यकीनी तौर पे वो बहुत शहर के लिए काम कर रहे हैं। तो जब मैं दुबई में था और दुबई में मेरे एजाज़ में एक डिनर हो रहा था, तो बाकायदा जब मैंने मुर्तज़ा वहाब की ये तमाम चीज़ें, एक्टिविटीज़ देखी, तो बरसात बहुत थी यहाँ पे, तो मैंने उसको बाकायदा जो है वो अप्रिशिएट किया। बाकायदा लोगों का तो मसला ये है ना कि लोग तो अच्छे काम को भी बुराई कहते हैं, बस वो कमेंट्स करने, फेसबुक। हमारे यहाँ मीडिया, लोगों के यहाँ मीडिया आज़ाद होता है, हमारे यहाँ मदर पिदर आज़ाद है। और ये चीज़ जो है वो बेसिकली मैं समझता हूँ कि हमें पॉजिटिव चीज़ें नहीं दिखाते सिवाय नेगेटिव। बिल्कुल सही। और फिर हम ये एक्सपेक्ट करते हैं कि जी हमारे पासपोर्ट की भी वैल्यू हो, हमारी भी वैल्यू, जब हम बाहर जाएं। तो कैसे वैल्यू होगी जब हम खुद अपनी वैल्यू खुद नहीं बनाते, तो कैसे होगी? तो बात ये कि बहरहाल उनकी अवेलेबिलिटी ना होने की वजह से सेकंड नंबर पे जावेद ओटो साहब थे। जावेद ओटो साहब से रिक्वेस्ट की, वो तशरीफ़ लाए, माशाल्लाह एक शानदार प्रोग्राम हुआ, उसमें उनको वो अवार्ड से भी नवाजा गया। और उसी में तकरीब के अंदर हमने बिल्ड कराची की मूवमेंट का भी स्टार्ट कर लिया। अब उसके अंदर जो है वो लोगों को जोड़ा जा रहा है। उसमें जो शख्स अपने घर के सामने का खड्डा भी भरेगा वो बिल्ड कराची का हिस्सा हो जाएगा। ठीक है ना? अगर वो खड्डा जो है उसमें मुसलसल गटर का पानी या धुलाई का पानी जमा रहेगा तो वो पूरी रोड को खस्ताहाल कर देगा। तो हमें कच्ची आबादी नहीं बनना, हमें बाकायदा शहर बनना है और शहर में रहने के कुछ ना कुछ उसूल होते हैं। बात यह है कि अगर हमारी शहर बहुत बड़ा हो चुका है,
اگر ہماری جو ہے وہ شہری زندگی کے اندر ہم اگر یہ کوشش کریں کہ جی ہم بھی گورنمنٹ کے ساتھ مل کر اور جو ہے وہ اپنے شانہ بشانہ اپنے کچھ نہ کچھ معاملات اور کچھ نہ کچھ کام کریں، تو یقینی طور پہ میں سمجھتا ہوں کہ شہر کی حالات جو کہ اگر 10 سال میں صحیح ہونے ہیں تو وہ انشاءاللہ 2 سے 3 سال کے اندر آپ کو شکل نظر آنا شروع ہو جائے گی۔ پھر اس کی کنٹینیوشن میں میں نے یہ بھی بیان دیا، اور میری خواہش ہے کہ انشاءاللہ مرتضی وہاب صاحب سے بھی اور جو بھی اعلیٰ عہدیدار ہیں ان سے بات کر کے CPLC کی طرز پہ ایک کمیٹی بنانا چاہتا ہوں۔ ایک ایسی کمیٹی کہ جس کمیٹی جو خود مختار کمیٹی ہو اور گورنمنٹ کے ساتھ جو ہے وہ الائنس میں چل رہی ہو۔ اگر گورنمنٹ جو ہے وہ جا رہی ہے، کیئر ٹیکر آ رہے ہیں، ایڈمنسٹریٹر آ رہے ہیں، یا دوسری بلدیاتی گورنمنٹ آ رہی ہے، تو ان کو پتہ ہے کہ یہ بس اسٹاپس کتنے مہنگے بنے تھے اور اس کو کیسے مینیج کرنا ہے۔ تو ہوتا یہ ہے کہ جب وہ سسٹم چلا جاتا ہے تو ہماری جو گرین بس تھیں، یاد ہوگا آپ کو، تو وہ کچرے میں پڑی ہوئی ہیں، ہماری انوینٹری نہیں ہوتی، ہمارے افسران جو ہیں وہ تبدیل ہوتے رہتے ہیں، ڈیوٹیز ادھر سے ادھر ہوتی چلی جاتی ہیں۔ تو ہوتا کیا ہے کہ CPLC کی وجہ سے وہ تمام مخیر حضرات جو اس میں پارٹ لینا چاہتے ہیں وہ اپنا پارٹ ادا کرتے چلے جاتے ہیں، اور یقیناً یہاں پہ ایسے لوگ ہیں کہ آپ صرف آواز ماریں گے اور لوگ آپ کے ساتھ کھڑے ہو جائیں گے۔ صرف ان کو یہ پتہ ہونا چاہیے کہ ہمارا لگایا ہوا فنڈز جو ہے وہ صحیح جگہ جا رہے ہیں۔ تو یہ تمام چیزیں جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ جو اس وقت پاکستان کے لیے اور خاص طور پہ کراچی شہر کے لیے اس کو اونرشپ دینے کے لیے میں سمجھتا ہوں کہ تمام تر جو علاقے ہیں اس کے اندر، جیسے آپ نائب ناظم بناتے ہیں، ناظم بناتے ہیں، تو ظاہر ہے ان کے پاس اتنے بڑے بڑے علاقے ہیں، شہر بہت بڑے ہو گئے ہیں، تو اسی طرح ہر گلی محلے کے اندر جو ہے وہ اپنے ایک آپ کا بندہ ہو جو وہ دیکھے فٹ پاتھ پہ کلر خراب ہو گیا ہے، اس کی تصویر کھینچے، گروپ میں ڈالے، اسے بتائے، ٹھیک ہے نا۔ کرٹیسائزنگ کے لیے نہیں، ہمارے یہاں تو میڈیا یا موبائل یا تمام چیزیں کرٹیسائزنگ کے لیے ہو گئی ہے نا۔ تو اب ہمیں بیسکلی اس چیز کو روک کے، کیونکہ کچھ اپنی آنکھوں سے دیکھ کے، اب دیکھیں میں آپ کو بتاؤں، جب میں گاٹی کا پریزیڈنٹ تھا تو ظاہر ہے کہ آواز بھی بہت چلتی تھی، ابھی بھی الحمدللہ اللہ کا شکر احسان ہے، تمام افسران بڑی جو ہے وہ خوش دلی سے معاملات کو دیکھتے ہیں۔ تو صلاح الدین صاحب کو میں نے میسج کیا، ویڈیو میسج، یہاں پہ ہماری ایک پانی کی لائن پھٹ گئی، تو پانی کی لائن جو ہے وہ پھٹنے سے بے انتہا پانی کا ضیاع ہو رہا تھا اور روڈ بھی خراب ہو رہی تھی، تو میں نے ویڈیو بنا کے ان کو بتا کے پوائنٹ اور وہاں سے اس کی پن لوکیشن بھیج دی۔ سیکنڈ ڈے جو ہے وہ مطلب رات کی بات ہے یا شام کی بات ہو کہ اگلے دن وہ صبح وہ ونس اینڈ آل، یہ پرابلم یہاں پہ سالہ سال سے چل رہا تھا، صرف کیا ہے کہ آپ نے آئیڈینٹیفائی نہیں کرایا، بالکل، اور آپ کا جو لائن مین ہے وہ اس کا انٹرسٹ نہیں ہے، ٹھیک ہے، یا انٹرسٹ نہیں ہے یا اس نے رپورٹ بنا کے آگے بھیج دی، اس کا کام ختم ہو گیا۔ تو اب وہ آگے سے وہ اپروول آئے گا اور وہ کام ہوگا، تو ہونا کچھ بھی نہیں تھی، اس پہ ذرا سی ٹیپنگ ہونی تھی اور ذرا اس کا تھوڑا سا ایک وہ پیس تھا جو ٹوٹا ہوا تھا، اس کو صحیح ہونا تھا، وہ کام ہو گیا۔ اسی طریقے سے گٹر جو ہے وہ ابلتے ہیں، پوری روڈیں خراب ہو جاتی ہیں، تو اس کے اندر جو ہے وہ کچھ ہمارے پاس جو ہے وہ وسائل نہیں ہیں، تو ہمارے پاس جمع دار ہیں اتنے سارے، ہمارے پاس جو ہے وہ سلسلہ ہے، تو ہم کم سے کم ان گٹروں کو صاف کر سکتے ہیں۔ ہم اپنے آفس کی طرف جاتے ہیں تو دیکھتے ہیں مسجد میں نمازی جا رہے ہیں، ایسے کر کے جو ہے وہ اپنی شلواروں کو اوپر اٹھا کے جا رہے ہیں، تو ہم یہ نہیں سوچتے کہ یار 500 روپے دے کے ہم کسی کے گٹر کھلوا لیں، نہیں ہوتا تو چلو اگر کوئی میجر کام ہے، لائن ڈسٹرائے ہوئی ہے، نارملی تو ایسا ہے نہیں کہ جی بہت سارا لائنیں ڈسٹرائے ہوئی ہیں، نارملی جو ہے وہ کھل جاتے ہیں گٹر، ٹھیک ہے نا۔ تو وہ آٹومیٹکلی ہم سب اگر اون کرنا شروع کریں کراچی شہر کو، تو میں سمجھتا ہوں ایک مثالی شہر بنے گا، سندھ کا ایک سب سے بڑا شہر ہے، اور اس شہر کو جو ہے وہ اس شہر سے پورا ملک چلتا ہے، تو اس شہر کو اون کریں اور سمجھیں کہ آپ جو ہے وہ کراچی شہر کے نہیں بلکہ پورے پاکستان کے لیے خدمت کا باعث بنے گی۔ بالکل، تمام اچھی باتیں کہیں آپ نے، ऐं ॾाढो मतिलबु जेको हिननि जी ॻाल्हियुनि जो या हिननि जो ग्रुप ठाहिण जो जेको मक़सदु आहे उहो ॾाढो सुठो आहे, यूनिक आहे। त छो जो ॾिसो तव्हां असां हर आवाम जेको आहे न हर ॻाल्हि हुकूमत ते भाड़ींदो आहे, त बसि ठीकु आहे, हुकूमत जो कमु आहे, इहे गटरनि जो, लाइनुनि जो, रोडनि जो, रस्तनि जो हुकूमत जो कमु आहे, असांजो हिन में को बि दख़ल न आहे। पर जेकॾहिं असां बि हुन में सोचंदासीं त असांजी गली, असांजो रस्तो, असांजो जेको इलाइक़ो आहे उहो साफ़ु रहंदो। सो वरी ब्रेक जो टाइम थियो आहे त ब्रेक ते हलंदासीं, ब्रेक खां पोइ वरी पंहिंजी कचहरी खे कंटिन्यू कंदासीं।
जी वेलकम बैक हिकु दफ़ो ॿीहर तव्हां सभिनी खे भली कयूं था बिज़नेस स्टार में ऐं जेको आहे फराज़ुर रहमान साहब बसि असां गॾु आहे असांजी ख़ूबसूरत कचहरी हले पई। अच्छा स्पेशली मां त इहो चवंदसि त कराची जा जेके शहरी आहिनि या जेको ही पूरो इलाइक़ो आहे जिथे जूं सरगर्मियूं वधीक आहिनि उहे माण्हू ख़ुशनसीब आहिनि छो जो अहिड़ा माण्हू घटि मिलंदा आहिनि। ठीकु आहे बिज़नेसमैन पंहिंजी जाइ ते पर जेके सोशल वर्कर हूंदा आहिनि त उहे ॾाढा घटि माण्हू हूंदा आहिनि। हिकिड़ा हूंदा आहिनि जेको पंहिंजो बिज़नेस खे खणी हलंदा आहिनि बसि ठीकु आहे उन्हनि जो सोशल वर्कर सां कोई भी वास्तो न हूंदा। पर सर आप सोशल वर्कर भी हैं और ज़ाहिर सी बात है आपने जो काम किए सबके सामने और अभी जो आपने बताया तो बहुत एक दिल से मुझे तो बहुत अच्छा लगा कि इतना कुछ हो रहा है और वाकई में अगर हम भी उसमें अपना हिस्सा लेना शुरू करेंगे तो कोई भी रास्ता या कोई गली या कोई घर या मोहल्ला वो ख़राब नज़र नहीं आएगा, सब सही नज़र आएंगे। क्योंकि जब हमारे अपने घरों में कुछ ख़राब हो जाता है तो जाहिर सी बात है वो हमारी ज़िम्मेदारी होती है, हम बनवाते हैं, किसी और को तो नहीं बुलाते। तो यही बात है कि अगर गली है या इलाका है या रोड है या कुछ भी है वो हमारा अपना ही है। अच्छा सोशल वर्कर के हिसाब से मैं ये पूछूंगी जैसे आपने जिक्र किया कि हमने अवार्ड दिए हैं या आगे भी हम देंगे कराची का बेटा, तो ऐसी कोई अगर कोई बेटी निकल आई तो क्या आप उसको भी देंगे? क्योंकि अभी आपने थोड़ी देर पहले कहा कि वुमेन्स जो है उनका मैंने बहुत देखा है, पोटेंशियल बहुत है, उनमें काम करने की सलाहियतें बहुत है और ये है कि बस उनको मौका मिलना चाहिए, तो उनको भी देंगे आप या सिर्फ ये बेटों के लिए? बेटी के लिए सबसे बड़ा फख्र कब होता है? जब वो मतलब नाम रोशन करती है, जब उसका बाप उसको कहता है ये मेरी बेटी बेटा है। हाँ बिल्कुल यही बात है। तो इसलिए हमने उसका नाम कराची का बेटा रखा। अच्छा जब बेटी को मिलेगा फिर भी मतलब वो बेटा ही कहलाएगा क्योंकि जाहिर सी बात है आजकल तो वैसे भी बेटी और बेटे में कोई फर्क नहीं है। फख्र होता है ना, वो हाँ, कहती है कि मैं मेरे बाप ने मुझे ये बोला कि ये मेरी बेटी नहीं मेरा बेटा है। बिल्कुल ठीक है ना, तो इसका मतलब इसका कॉन्फिडेंस लेवल उसका जो है वो कई गुना ज़्यादा बढ़ जाता है। सही, ठीक है ना। तो बिल्कुल मैं कल ही ये सोच रहा था, मैंने कहा अगर बेटी होगी तो क्या होगा। तो मैंने कहा कि बात ये है कि बहरहाल वो आप कर सकते हैं, बेटी भी कर सकते हैं, मगर मेरा अपना ज़ाती ख्याल ये है कि अगर वो अवार्ड है तो अवार्ड का एक टाइटल होता है, तो उस टाइटल के हिसाब से है। और यकीनन मैं बहुत जो इस वक्त नौजवान नस्ल एसीज जो आई हैं मैं उनसे बहुत इम्प्रेस्ड हूँ। दे आर वेरी डेडिकेटेड टू देयर वर्क और माशाल्लाह वो काम कर रही हैं, नई CSS करके आए हैं, बहुत अच्छे लड़के लड़कियां हैं जो कि काम कर रहे हैं। तो इंशाल्लाह ताला मैं समझता हूँ कि आइंदा आने वाले 8-10 सालों के अंदर कराची शहर क्या पूरे मुल्क के अंदर बड़ी तब्दीली आएगी इंशाल्लाह ज़रूर। अच्छा सर सोशल वर्कर के हवाले से मैं पूछूंगी कि जैसे आपने बिज़नेस का स्टार्ट बताया हमें कि कहाँ से स्टार्ट करना चाहिए, ज़रूरी नहीं, काफ़ी लोग ऐसे इंतज़ार में बैठे होते हैं कि यार बिज़नेस करने के लिए हमें लाखों रुपए चाहिए, हमारे पास नहीं है, हम कैसे करें। आपने वो भी उनकी परेशानी जो है वो दूर कर दी। तो आपने अपने एक्सपीरियंस से बताएं कि कभी कोई ऐसा बंदा, आम बंदा पाकिस्तानी, हमारा शहरी कराची का या कहीं किसी और सिटी से बिलोंग करता हो, कभी ऐसा हुआ आपके पास कोई आया हो, क्योंकि आप सोशल वर्कर में भी हैं और सोशल वर्कर में भी आपका नाम है, जैसे चेयरमैन में आप रहे हैं तो चेयरमैन में भी आपने बहुत अच्छे काम किए, तो कभी कोई ऐसा आया या कोई ऐसा सीन आपके सामने आया कि कोई ऐसा बंदा हो कि आपके पास आया हो और वो कहे कि मेरे पास इतना अमाउंट है लेकिन मैं जो बिज़नेस करना चाह रहा हूँ उसमें ये लग रहा है, या कोई सलाह मशवरा ऐसे पर्सनली कोई ऐसा सीन कभी लाइफ में हुआ? क्योंकि सब यही कहते हैं कि भाई मतलब जो दिल के दरिया होते हैं उनके पास जाना भी चाहिए और लोग जाते भी हैं। देखिए रोज़ाना के हिसाब से मशावरत होती रहती है। अच्छा। और लोग जो है वो बताते हैं, फिर मैं देखिए मशवरा एक अमानत होती है ना। जब मैं नहीं था, सोशलाइज नहीं था, तब भी मेरी कोशिश ये होती थी कि मैं ऐसा मशवरा दूं जो मैं अपने लिए एक्सेप्ट कर सकता हूं, क्योंकि अगर मैं सिक्योर इन्वेस्टमेंट के साथ अपने पैसे को बचा के कोई कारोबार करना चाहता हूँ, रिस्क टेकर नहीं हूँ, तो मैं दूसरे को भी मैं वही मशवरा दूंगा कि तुम फला जगह पे ये रिस्क ना लो। ठीक है, ये रिस्क हो सकता है, तुम हो सकता है कामयाब हो जाओ उसमें, मगर तुम इसमें रिस्क मिनिमाइज़ करो और अपनी जो है वो फिजिबिलिटी को थोड़ा सा अपग्रेड करो। तो इस तरह से मुख्तलिफ़ नौइयत पे दोस्त अहबाबों के अंदर जो हमारा हल्का, जो कि अब हज़ारों तादाद में हज़ारों में जा चुका है, वो जो है फ़ोन करते हैं, मशवरे करते हैं और उनको मैं मशवरा उसी हिसाब से देता रहता हूँ। और मेरी कोशिश होती है कि इसमें मैं कहीं अपने मटीरियलिस्टिक बेनिफिट ना रखूँ।
زبردست. اور کئی لوگ جو ہے جب میں کاٹی کا صدر تھا تو اس وقت بھی وہ جی ہماری یہ پروڈکٹ ہے یہ ہے وہ آپ یوں کراتے ہیں تو آپ یہ بینیفٹ لے لیں تو یہ کر لیں فلاں کر لیں. میں نے کہا بھائی یہ مجھ سے تو بات نہیں کرنا, مٹیریلسٹک بینیفٹ پہ میں کبھی بھی نہیں جاتا. صحیح. کیونکہ دیکھیں میں ایک دفعہ اگر میں نے اپنے آپ کو مٹیریلسٹک بنا لیا نا تو میں تو اپنے کاروبار کو خود ٹائم نہیں دیتا. بالکل. زیادہ تر ٹائم جو ہے وہ یہی ہوتا ہے کہ جی لوگوں کے لیے جو ہے وہ ایک باشعور معاشرے کی پرورش کرنے میں اپنا کردار ادا کرنا. جب ہمیں اللہ تعالیٰ کے فضل و کرم سے اللہ تعالیٰ نے ایک مقام دیا اور اس مقام کے بعد جو ہے وہ ہمیں یہ اچھی فیملی بیک گراؤنڈ دیا ہے جہاں سے ہم نے چیزیں سیکھی ہیں, پھر ہمیں اچھے لیڈرز دیے جن سے ہم نے چیزیں سیکھی ہیں, جن سے ہم موٹیویٹ ہوئے, جن سے ہم بیک اپ ہوئے, جن سے ہم کھڑے ہوئے. تو میں کیوں محدود رکھوں اسے اس صرف سمپل بزنس کمیونٹی کے اندر, اس ایلیٹ کلاس کے اندر کیوں محدود رکھوں؟ میں کیوں نہ پھیلا دوں, ٹھیک ہے نا. تو بات یہ ہے کہ وہ روشنی جو ہم نے ایسا منیر صاحب سے لی, جو روشنی میں نے اپنے بڑے بھائی سے لی, وہ روشنی میں اپنے تک کیوں محدود رکھوں, وہ روشنی میں پھیلا رہا ہوں. تو بس یہی میرا کام. بالکل. اچھا سر, جیسے آپ نے گٹروں کی یا روڈوں کی یا اس طرح کی باتیں کی کہ ہم یہ مطلب شعور دینا چاہ رہے ہیں لوگوں کو کہ جیسے اگر کوئی آپ کے گھر کے سامنے کچھ اس طرح کا ہے, دیوار ہے یا کوئی روڈ ہے یا کوئی راستہ ہے, اگر وہ خراب ہے تو آپ خود اپنی مدد تحت بھی کر سکتے ہیں یا اس طرح. تو جو آپ کا علاقہ ہے, اس علاقے کی بات کر رہی ہوں جہاں پہ ہم ابھی بیٹھے ہیں, تو ظاہر سی بات ہے سب کو پتہ ہوگا کہ آپ یہاں پہ رہتے ہیں یا جہاں آپ کا آفس ہے, تو یہاں کے لوگ آتے ہیں آپ کے پاس, یا یہاں کے لوگوں میں کتنا تھوڑا شعور آیا ہے یہ سب چیزیں آنے کے بعد؟ دیکھیں یہ موومنٹ بیسکلی جس کی لانچنگ ہے یہ میں نے کی ہے کل سے, پرسوں سے میں نے اس پہ 2-4 دن سے میں ورکنگ کر رہا تھا اور کل میں نے اس کی باقاعدہ لانچ کیا اور ایک ایوارڈ اس کے اندر دیا. ابھی اس پہ کام چل رہا ہے اور انیشلی جو ہے وہ اس کے اندر جو ہے وہ یہ سب سے پہلے جو اسٹارٹ اپ ہوگا وہ انشاءاللہ تعالیٰ انہی علاقوں سے ہوگا جیسے کورنگی کے اندر. آپ کو پتہ ہے NA 233 234 سے میں نے الیکشن بھی کانٹیسٹ کیا تھا اور وہاں کی عوام جو کہ میں سمجھتا ہوں کہ اگر کورنگی انڈسٹریل ایریا جو ہے وہ ملک کے اندر جو ہے وہ 75% کا اپنا حصہ دار رہی ہے ملکی اکنامی کے اندر, تو وہاں کی بدحالی اگر آپ پیچھے علاقوں میں جا کے دیکھیں, ظاہر ہے آپ کا آفس بھی کورنگی میں ہے تو آپ نے کبھی پیچھے سے گزرتے ہوں گے, تو جو رہائشی آبادی کا برا حال ہے اس کی طرف ہم سب سے پہلے توجہ دینے کی کوشش کریں گے. اور اس طرح شہر بھر کے اندر ہم جو ہے وہ انشاءاللہ تعالیٰ, کیونکہ وہاں کے سارے ناظرین بھی میرے جاننے والے ہیں, جو لوگ آئے ہیں وہ بھی بڑے باکردار لوگ ہیں اور میں سمجھتا ہوں کہ ان کے ساتھ مل کر ہم انشاءاللہ تعالیٰ ان کو سپورٹ کریں, تاکہ سب سے پہلے جو میرا کانسیپٹ ہوتا ہے نا وہ یہ ہوتا ہے کہ اگر ایک روڈ ہے جس سے گزرنا مشکل ہے تو وہ سب سے پہلے موٹریبل ہو جائے, بالکل, کہ گاڑی کا گزرنا آسان ہو جائے. بالکل. اچھا سر, جیسے آپ کی باتوں سے یہی لگ رہا ہے کہ جیسے آپ کی سوچ ہے, تو کورنگی جو ہے وہ پورا انڈسٹریل ایریا ہے اور بہت ساری وہاں پہ انڈسٹریز ہیں, کمپنیز ہیں, ان کے بھی چیئرمین یا CEOs وغیرہ ہیں جن کو آپ جانتے ہوں گے, وہ آپ کو جانتے ہیں. لیکن اگر دیکھا جائے جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا ہمارا آفس بھی وہیں ہے, تو روڈ جو ہے ان کے یا مطلب گلی گٹر وغیرہ جو ہے وہ واقعی میں بہت پریشانی ہوتی ہے, اور جب بارش ہوتی ہے تو اور زیادہ پریشانی ہوتی ہے. تو میں سوچتی ہوں یا ہم عام انسان کے طور پہ سوچتے ہیں کہ یہ کیا خود یہاں سے نہیں گزرتے کہ ایک بندہ جیسے آپ نے ابھی اکٹھا کیا سارا گروپ, بھائی سب مل کر کچھ نہ کچھ کرو, صرف گورنمنٹ کے آسرے بیٹھے ہیں, تو ان سے جب آپ بات کرتے ہو تو پھر ان کا کیا رد عمل ہوتا ہے؟ ایک انڈسٹریلسٹ آئے میرے پاس, کہنے لگے جی میری فیکٹری کے باہر گٹر کا ڈھکنا جو ہے وہ غائب ہے. میں نے کاٹی کے اندر کچھ گٹر کے ڈھکنے خود بنوا لیے تھے. اچھا. تو میں نے رکھوا دیا, اتفاق ہے وہ گٹر کا ڈھکنا ٹوٹ گیا یا چوری ہو گیا. پھر مجھ سے گٹر کے ڈھکنے کی میں نے کہا یار اللہ تعالیٰ نے تمہیں اتنا نوازا, اربوں روپے کی تمہاری فیکٹری ہے, تم ایک گٹر کا ڈھکنا نہیں لگوا سکتے, ٹھیک ہے نا. تو بات یہ ہے کہ ہمارے یہاں یہ اونچی گاڑیاں لے لی جاتی ہیں, ویگو V8 میں گھوم لیا جاتا ہے, ریوو میں گھوم لیا جاتا ہے, جی ہمارے لیے تو مسئلہ نہیں ہے, کھڈے ہماری بڑی گاڑی ہم چلے جائیں. مگر بات یہ ہے کہ کیا ہمیں احساس نہیں ہونا چاہیے مہران والے کا, کیا ہمیں احساس نہیں ہونا چاہیے کہ جی روڈ پہ جو ہے وہ ہمارے
بھائی بہن جو ہمارے پاکستانی بھائی بہن ہیں موٹر سائیکل پہ جا رہے ہیں, ٹھیک ہے نا, کس طرح سے وہ لوگ جو ہے وہ کر رہے ہوتے ہیں. اور پھر کچھ نہیں تو کم سے کم اپنے سامنے کے ایریے کو ہی ہم بیوٹیفائی کر لیں. تو بات یہ ہے کہ کچھ لوگ تو یقینی طور پہ ایسی سوچ رکھتے ہیں, اور یقینی طور پہ وہ آپ دیکھیں گے نا کہ وہ بالکل اپنے جگہ کو بھی صاف رکھیں گے, اپنے سامنے ایریے کو بھی صاف رکھیں گے, گرین بھی کریں گے. اور کچھ لوگ جو ہے وہ نہیں کرتے. تو اس میں جو ہے وہ یقینی طور پہ یہ ایک باقاعدہ کمپین چلانے کی ضرورت ہے لوگوں میں, یہ شعور بیدار کرنے کی. لوگ کہتے ہیں جی ہم ٹیکس دے دیتے ہیں, اور بات یہ دیکھیں نا جتنی بے دردی سے ٹیکس لیا جاتا ہے تو لوگ بھی جو ہے نا وہ تھوڑے چڑچڑے ہو گئے. ان کے اندر بھی جو ہے نا وہ یہ کہ وہ لاکھوں روپے کا کھانا کھلا دیں گے, وہ اپنے سامنے کا کھڈا نہیں بنیں, بولیں گے ٹیکس بھی ہم دیں اور یہ بھی کام. اس کی وجہ کیا ہے کہ وہ کہتے ہیں کہ یہ میرا کام نہیں ہے, یہ گورنمنٹ کا کام ہے, میں گورنمنٹ کو ٹیکس دے رہا ہوں, ٹھیک ہے نا. تو بات یہ ہے کہ یہ بات ان کی ٹھیک ہے کہ وہ گورنمنٹ کو ٹیکس دے رہے ہیں, مگر بات یہ ہے کہ سوشل رسپانسبلٹی CSR بھی تو کوئی چیز ہے نا. بات یہ کہ کارپوریٹ رسپانسبلٹی کے اندر ہمیں یہ چاہیے کہ ہم جو اپنے ملک کو دے سکیں, پلے گراؤنڈ کے اندر کوئی ہیلپ کر سکیں, کوئی پلے گراؤنڈ کو اون کر سکیں, کسی طریقے سے ہم اپنے بچوں میں کوئی ایکٹیویٹی جنریٹ کر سکیں, یہ سب چیزیں ہمیں کرنی ہے. بالکل اسی سے ایک صحت مند اور اچھا معاشرہ جو ہے وہ بنے گا. یہ ہزاروں سال کی مطلب 75 سال کی گند ہے, جس گند کو جو ہے وہ ایک آدمی یا ایک گورنمنٹ یا ایک صدر یا ایک پرائم منسٹر جو ہے وہ آ کے چینج نہیں کر سکتا. ہمیں ضرورت ہے کہ ہم سب مل کر اپنے آپ کو بحیثیت قوم ایک اچھی قوم بنائیں, تاکہ ہم پہ حکمران بھی اچھے آ جائیں. بالکل. اچھا سر, جیسے آپ نے کہا کہ یہ ایک انسان کا کام نہیں ہے, جیسے آپ نے ابھی ذکر کیا, تو میں یہ پوچھنا چاہ رہی ہوں جیسے آپ کا جو گروپ ہے یہ پاکستان بزنس گروپ, اس میں کتنے انڈسٹریل کا میں پوچھ رہی ہوں جو بھی چیئرمین ہیں یا CEOs ہیں, آپ ان میں کتنا پوٹینشیل دیکھ رہے ہیں؟ جیسے آپ میں ہے کہ میں مطلب جتنا ہو سکے اپنے شہر کے لیے کروں, تو جو آپ کے گروپ میں ایڈ ہے ان میں کتنا ہے کہ وہ بھی آپ کے ساتھ جڑے ہوئے ہیں, کتنی حد تک؟ دیکھیں جڑنے کا مقصد ہی یہی ہوتا ہے کہ ان کے اندر وہ ویژن آہستہ آہستہ آ رہا ہے. دیکھیں ایک دن میں تو میں اپنی جو ہے نا فوٹو کاپیاں بنا کے بانٹ نہیں سکتا, تو تھوڑا سا جو ہے وہ ٹائم لگے گا. ان کو یہ باور کرانا پڑے گا کہ یہ ہماری ذمہ داریوں میں کیا کیا ذمہ داریاں موجود ہیں, تو ہمیں بحیثیت ایک اچھے شہری ہمیں کیا کیا چیزیں امپلیمنٹ کرنی ہیں. بات یہ کہ دیکھیں نا ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے تو ساری چیزیں بتا دی. راہ سے آپ نے کسی کے پتھر اٹھا کے اس نیت سے سائڈ پہ کر دیا کہ کسی کو ٹھوکر لگ جائے گی تو اس کا ثواب ہے, بالکل ٹھیک ہے. تو کیا آپ اگر کسی کھڈے کو صرف اور صرف آپ کے گھر میں سیمنٹ کا کام ہو رہا ہے, یا آپ اتنے سارے جو ہے وہ بنے ہوئے ہیں جو انویکریٹ والے ہیں, ان کو یہ فیل ہو جائے کہ بھئی ہمارا اتنا مال تو ویسے ہی روڈوں پہ گرتے ہوئے ضائع ہو رہا ہوتا ہے, تو ہم پیچھے ایک مستری رکھ لیں پرماننٹ, اور جو کھڈا نظر آئے اس میں تھوڑا سا مال ڈال کے اس کو برابر کر دیں. تو کیا یہ سوچ بیدار نہیں کی جا سکتی؟ کیا یہ کوئی مشکل کام ہے؟ تو یہ کوئی مشکل کام نہیں ہے. انشاءاللہ تعالیٰ اس کا بیڑا اٹھایا, اللہ نے چاہا تو انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح آپ کے پروگرام کے توسط سے لوگوں تک پہنچے گا, اسی طریقے سے اور لوگوں سے تک پہنچے گا. ہمارا کام پہنچانا ہے, ہمارا کام سمجھانا ہے, اور ہمارا کام خود کر کے دکھانا ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اس امید ہے کہ بہتر ہوگا, انشاءاللہ بہتر ہوگا. اور امید जेका ہے उहा वाकई में हिकिड़ी सुठी रखणु खपे. जॾहिं उम्मीद असां सुठो रखंदा आहियूं तो पोइ असांजी अल्लाह साईं उन में मदद कंदो आहे. सो बहुत अच्छा लगा सर आपसे बात करके, और मैंने काफ़ी टाइम के बाद आज आपसे मुलाकात हुई इसी प्रोग्राम के हवाले से, और बहुत अच्छी एक ख़ुशख़बरी भी है. ज़ाहिर सी बात है सभिनी जे लाइ ख़ुशख़बरी भी आहे त हिकिड़ो माण्हू जेको आहे अगरि ॿियनि माण्हुनि में इहो उत्साह पैदा करे त भई तव्हां निकिरो, पंहिंजे लाइ कुझु कयो, पंहिंजे माण्हुनि जे लाइ कुझु कयो, पंहिंजे शहर जे लाइ कयो, पंहिंजे इलाइक़े जे लाइ कयो, पंहिंजे पाकिस्तान जे लाइ कयो. त उहो ई आहे त तिनका तिनका दरिया बनता है, कतरा कतरा. त जेको आहे सर आहिनि, सर खां पोइ वरी जेके ॿिया माण्हू इन में जेको आहे हिसो वठनि था उहे बि जुड़ियल आहिनि, ऐं आहिस्ता आहिस्ता उहे बि जेको आहे हिकु चवंदा आहिनि त कतरे मां जेकॾहिं दरिया ठहे थो त पोइ हिते बि जेको आहे माण्हुनि जो लश्कर हूंदो हिकिड़े ॾींहुं. ऐं जेको शहर आहे असांजो जंहिं बि तकलीफ़ुनि खां गुज़रे थो, या कंहिंखे जेको नंढे खां वॾो प्रॉब्लम आहे उन मां आहिस्ता आहिस्ता ॿाहिरि निकिरींदासीं. अच्छा सर, हमारा प्रोग्राम का जो टाइम है वो तो अब बातें तो बहुत सारी रह गई हैं लेकिन ख़त्म हो चुका है, तो लास्ट में कोई मैसेज देना चाहेंगे आप
ہمارے ویورس کو؟ میں صرف اتنا کہنا چاہوں گا کہ ابھی کچھ دن پہلے ایک دوست نے مجھے کہا کہ جی وی آر ashamed آف آور گرین پاسپورٹ. تو میں نے اس کو کہا کہ آئی ایم ashamed آف یو that you are ashamed with your green passport because this green passport is because of you. ٹھیک ہے نا. اگر تم ایمبیسیڈر بن کے پوری دنیا کے اندر جا کے یہ بات ثابت کرو کہ تم ایک اچھے شہری اچھے پاکستانی ہو تو مجال ہے کہ تمہارے گرین پاسپورٹ پہ کوئی آنکھ اٹھا کے بھی دیکھے. واہ واہ, زبردست زبردست, بہت اچھا. اور سر بہت شکریہ, آپ نے ٹائم دیا, اور ہماری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ آپ کو ایسے ہی پہلے تو ایسے ہی ہمیشہ جوان رکھے, اور ایور گرین ہے آپ, اور ہمیشہ مطلب کافی ٹائم کے بعد میں نے سر کو دیکھا ہے, لیکن مطلب اور بھی میں نے کہا آپ نے ویٹ لوز کیا, مطلب چھوٹے لگ رہے ہیں اس سے پہلے جو میں نے دیکھا تھا لاسٹ ٹائم. سو بہرحال इलाही दुआऊं इन्हनि जे लाइ त हिननि जो जेको ग्रुप आहे उहो तरक़ी करे, ऐं जेको हिननि जो मेन मक़सदु आहे इन पाकिस्तान ग्रुप खे, पाकिस्तान बिज़नेस ग्रुप खे वठी हलण जो, उन्हनि में ई कामयाबु थियनि. सो दुआ ई ॾेई सघूं था. ऐं हिकु शहरी जे हवाले सां आउं इहो चवंदुसि त हिकु सुठी ख़ुशख़बरी बि आहे सभिनी जे लाइ. हिन में सभिनी खे जेको आहे पंहिंजो हिसो ॻंढिजणु खपे. सो बहरहाल वरी कंहिं नए सितारे सां ऐं कंहिं नए बिज़नेस मैन सां वरी मिलंदासीं पंहिंजे हिन ख़ूबसूरत प्रोग्राम बिज़नेस स्टार में. सो वठूं त तव्हां खां इजाज़त. अल्लाह हाफ़िज़.